वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में भी हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिक्र करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNAs और MPAs हैं उनका हम देख रहे हैं कि एक डिस्क्वालिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है। बहुत अरसे से इसकी बात हो रही थी कि ये सज़ाएँ आएंगी, उसके बाद उनकी डिस्क्वालिफिकेशन होगी। तो अब लग रहा है कि इस किस्म की जितनी भी ये प्रेडिक्शंस थी वो सही होती हुई नज़र आ रही हैं। पिछले दिनों में ही जो 9 मई के केसेस थे उनमें पंजाब असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अहमद बच्छड़ साहब, सेनेटर एजाज चौधरी साहब और MNA अहमद चट्टा साहब, इनको सज़ा मिली। आज ECP ने उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया है। दिलचस्प बात यह है कि काफ़ी दिन पहले एक और जो MNA हैं चित्राली साहब, अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब, तो उनको भी सज़ा दी गई थी, मगर उनकी जो नाअहली का नोटिफिकेशन है वो आज आया है ECP की तरफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑब्वियसली इस पर सवाल उठा रही है और तनकीद भी कर रही है, मगर ECP का जो बयान है वो यही है कि अगर सज़ाएँ मिलेंगी तो उसके बाद ये डिस्क्वालिफिकेशन होगी। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, साबिक सदर हैं सुप्रीम बार एसोसिएशन के, और हमें ज्वाइन किया है कुंवर दिलशाद साहब ने, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। आबिद ज़ुबैरी साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी कि ये जो सज़ाएँ दी गई ऑब्वियसली बहुत अहम हम कह सकते हैं, ये सियासतदान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अपोजिशन के मेंबर, अपोजिशन के लीडर थे पंजाब असम्बली में, एक सेनेटर थे, एक MNA। तो सर डिस्क्वालिफिकेशन क्या आप भी यही समझ रहे थे कि इतनी ही तेज़ी से होगी इनकी? क्योंकि कुछ लोगों का ख्याल था कि अगर ये हाई कोर्ट में अपील कर देंगे तो शायद ये प्रोसेस रुक जाए। हाउ आर यू व्यूइंग इट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, मुझे बिल्कुल कोई हैरानगी नहीं हुई है। इलेक्शन कमीशन से यही उम्मीद थी कि वो इतनी जल्दी से एक्शन लेगा। देखें, अभी तो अपील का तो उनका पीरियड है, उसको फाइल करने में 15 दिन का टाइम होता है इसकी अपील करने का। उनके पास वो वक्त था उन्होंने, लेकिन उन्होंने कर दिया। अब आप देखें, इनकी डिस्क्वालिफिकेशन होती है आर्टिकल 63 के तहत। 63G में आता है कि जी अगर किसी कोर्ट से आपको सज़ा हो जाए तो डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है आपकी। लेकिन उसके आर्टिकल 63 सब क्लॉज 2 और 3 है कि जी वो अगर 30 दिन का टाइम होता है, विद इन 30 डेज स्पीकर रेफरेंस भेजता है इलेक्शन कमीशन को कि जी इस MNA MP की सज़ा हो गई है तो आप इसके बारे में फैसला करें। और उसके पास इलेक्शन कमीशन के पास अंडर आर्टिकल 63 सब क्लॉज 3 में 90 दिन का टाइम होता है कि उस पर वो फैसला करें। लेकिन देखिए, मैंडेटरी नहीं है कि वो 90 दिन इंतज़ार करें और 30, लेकिन यहाँ क्योंकि अपील का पीरियड है, एक लोग हैं जो अभी उनका हक है उसको उनका आइन और कानून के तहत कि वो अपील करें। हो सकता है वो अपील में वो फैसला कल अदम करार दे दिया जाए कि आप थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते। लेकिन देखिए, उनको वैसे ही उनसे इलेक्शन छीन लिया गया, फॉर्म 47 की हुकूमत आ गई। फिर आपने देखा उनकी जो रिजर्व सीट्स थी वो भी दूसरों में बांट दी, तकसीम कर दी गई। तो अब इनको यहाँ से फारिग करना है, तो ये क्या जमहूरियत है? आप उनको वैसे ही बैन कर दें, निकाल दें। अब इनको सोचना चाहिए, इनके MNAs MPAs को, कि क्या वो इस असेंबली जो जारी असेंबली उसका हिस्सा रहना चाहेंगे। क्योंकि अब देखिए उनको 9 मई में सजाएं होंगी। एक आध को छोड़ दिया, जैसे शाह महमूद कुरैशी साहब को छोड़ दिया, लेकिन अब यास्मीन राशिद जो एक बीमार खातून है डॉक्टर, उनको सजा दे दी गया और 10 साल की सजाएं दी गई। उनका रोल ये भी नहीं था कि वो डायरेक्ट इन्वॉल्व थे। देखिए, कोई इसमें शक नहीं है कि वो जुर्म हुआ, उसकी सजा होनी चाहिए। आबिद साहब, अगर आप इजाजत दें तो यहाँ कुंवर दिलशाद साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करें। विल टेक दिस डिबेट फॉरवर्ड। कुंवर दिलशाद साहब, ये जो आबिद साहब बात कर रहे हैं सर, बहुत ये तासुर फैल रहा है कि ECP जो है वो सबके साथ एक जैसा सलूक नहीं कर रही। अभी सजाएं आई हैं, अपील का पीरियड मौजूद है, मगर फौरन इलेक्शन कमीशन से नोटिफिकेशन आ गया। और इससे पहले जो आबिद साहब ने भी कहा वही एक तनाजुर होता है, और तनाजुर यही है कि रिजर्व सीट्स में भी ECP का जो रवैया रहा है उस पर बहुत सवाल उठते हैं सर। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आबिद ज़ुबैरी साहब ने। तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को भी चाहिए था कि अभी इसका इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि अपील का हक उनको दिया जाता है। और अपील जो होती है आमतौर पर 15 दिन से लेकर 30 दिन तक का मोहलत दी जाती है। उसके बाद उसमें फैसला करने के बाद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए था। ये बात दुरुस्त है आबिद ज़ुबैरी साहब की। लेकिन हमें हैरानगी की बात यह है कि यहाँ फैसला जब आया है, आम तौर पर रवायत ये रही है
کہ جو قومی اسمبلی کا ممبر ہو، صوبائی اسمبلی کا ممبر ہو یا سینیٹر ہو، تو ان کا ریفرنس آتا ہے اسپیکر کی طرف سے یا چیئرمین سینٹ کی طرف سے، اور وہ بتاتا ہے کہ جناب یہ عدالتی فیصلہ آگے ہے، اب آپ آئین آرٹیکل 63 کے تحت اپنی کارروائی کر لیں یا الیکشن ایکٹ کا سیکشن 225 کے تحت فیصلہ کر لیں، لیکن یہاں پہ اسپیکر کے ذریعے آتا ہے، ہمیشہ روایت رہی ہے۔ اب چونکہ یہ ڈائریکٹ چونکہ عدالتوں نے یہ کیا، جس عدالت نے ان کو سزا سنائی ہے ان کو 10 سال کی، تو انہوں نے ڈائریکٹ کاپی بھیج دی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فار نیسیسری ایکشن۔ تو یہاں الیکشن کمیشن پاکستان نے عدالتی فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا، ان کو باقاعدہ ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا، لیکن ابھی تک عدالت کے راستے کھلے ہیں۔ اب بھی ان کو یہ چاہیے کہ الیکشن کمیشن پاکستان جو ہی شیڈول جاری کرے گا نیکسٹ ضمنی انتخابات کرنے کے لیے، تو وہ بھی چیلنج ہو سکتا ہے عدالتوں میں کہ ابھی تو جناب معاملہ عدالتوں میں زیر غور ہے یا اپیل کی جا رہی ہے۔ تو اگر عدالتوں نے ان کو سزا جو ہے معطل کر دی، یا ان کا جو ہے قرارداد تو نہیں قرار دیں گے، معطل قرار کریں گے، جب معطل قرار دے دیں گے تو پھر ریفرنس جو ہے وہ نلڈوائڈ ہو جائے گا، اور وہ الیکشن جو ہے ضمنی انتخابات نہیں ہوں گے، اور وہ اگر انہوں نے نوٹیفکیشن کر بھی دیا ہے تو واپس لے لیا جائے گا۔ یہ تو ہمیشہ روایت رہی ہے پرانی، لیکن یہاں ایک بڑا اہم مسئلہ یہ تھا کہ اصولی طور پر ابھی انتظار کرنا چاہیے تھا، چونکہ وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، سینیٹر ہیں، قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں۔ انتظار کیا؟ یہی تو سوال ہے کنور دلشاد صاحب، سر کیوں نہیں انتظار کیا؟ یہی تو سوال ہے۔ تو یہ سوال تو آپ کا بالکل ویلڈ بنتا ہے، اور اگر سوال یہ تھا ہمیں تو ماضی کی جو روایت رہی ہے ہمیشہ، جب میں بھی سیکرٹری رہا تھا، ہمارے ماضی میں تو ہمیشہ ہم نے عدالتی فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو بھی 30 دن کے لیے یا 15 دن کے لیے باقاعدہ مہلت دی۔ میں اس کی بڑی مثال یہ دیتا ہوں کہ جناب 2002 میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کو جسٹس قیوم صاحب کی عدالت نے ان کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا تھا۔ تو جب وہ فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس آیا کہ آپ اس کو ڈی نوٹیفائی کریں، تو اس وقت کے چیف الیکشن کمیشنر تھے جسٹس عبدالقدیر چودھری، تو انہوں نے اس کو 30 دن کے لیے مہلت دے دی کہ آپ سپریم کورٹ جائیں، فیصلہ آئے گا تب دیکھیں گے۔ 30 دن کی اعتزاز ایسے نے مانگا تھا 15 دن کی، 1 ہفتے کی مہلت، لیکن چیف الیکشن کمیشنر جسٹس عبدالقدیر چودھری کا فیصلہ باقاعدہ الیکشن کمیشن میں ریکارڈ پر موجود ہے، انہوں نے سپریم کورٹ کو دیکھتے ہوئے 30 دن کی مہلت دی، جس پر اس وقت کی حکومت ان سے ناراض بھی ہوئی، اور پریزیڈنٹ کے رفیق تارڑ وہ ناراض بھی ہوئے کہ جی آپ وہ تو اعتزاز تو مانگ رہا ہے 1 ہفتے کی مہلت، آپ 30 دن کی دے رہے ہیں۔ کہتا ہے اس میں ناراضگی کی کیا بات ہے، وہ اپیل کرے، آرام سے کرے، فیصلہ بعد میں آتا رہے گا۔ تو یہ تو جسٹس قدیر کا بڑا فیصلہ الیکشن کمیشن کے ریکارڈ پہ موجود ہے۔ اب اگر یہ جاتے ہیں جو 3 آدمی جن کو لائیں، وہ بھی جسٹس قدیر چودھری کے فیصلے کو مد نظر رکھے، باقاعدہ طلب کر لیں، منگوا لیں، اور وہ آئندہ وہ عدالتوں پیش کر دیں۔ یہ تو الیکشن کے پاکستان کے ریکارڈ میں موجود ہے۔ بالکل صحیح۔ عابد زبیری صاحب، سر یہ بہت تاریخ کا بھی بہت دلچسپ حوالہ دیا کنور دلشاد صاحب نے، بٹ سر انہوں نے ساتھ میں یہ بھی بات کی کہ عموماً اسپیکر کے خط کا انتظار کرتی ہے ای سی پی، مگر اس دفعہ انہوں نے اس لیے نہیں کیا کیونکہ کورٹ نے ان کو ڈائریکٹلی خود ہی بھجوا دی جو ججمنٹ تھی۔ دیکھیے میں بالکل اس سے اختلاف کرتا ہوں، کورٹ بھجوا ہی نہیں سکتے، اگر بھیج بھی دی جائے وہ اس پہ عمل کر ہی نہیں سکتے، کہ وہ آئین کہتا ہے کہ جب اس طرح کی کوئی ڈسکوالیفیکیشن سزا ہو جائے گی کسی ایم این اے یا ایم پی اے کو یا سینیٹر کو، تو ریفرنس صرف اور صرف انڈر آرٹیکل 63(2) جو ہے وہ بھیجا جائے گا تھرو دا اسپیکر۔ اسپیکر کی یہ ثوابدید ہے، اور اس کو اگر وہ نہیں بھیجتا 30 دن میں تو اٹ ول بی ڈیمڈ ٹو ہیو بین سینٹ 30 دن کے بعد کہ جو انہوں نے بھیج دیا، کیونکہ بعض اسپیکر نہیں بھیجتا پولیٹیکل وجوہات کی وجہ سے، تو وہ ڈیمنگ کلوز بھی اس کے اندر ڈال دیا، اور اس کے بعد 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے اس کے پاس، تو خود یہ پیریڈ دیا ہوا ہے ایک طرح سے 4 مہینے کا اس کو عمل درآمد کرنے، کیونکہ یہ لوگ الیکٹڈ لوگ ہیں، یہ لوگوں کے ووٹ لے کے آئے، لاکھوں ووٹ لے کے آئے، اور ان لوگوں نے خاص طور پہ ان لوگوں نے جس حالات میں الیکشن لڑے تھے اور جس طرح سے یہ جیتے ہیں، یہ اصل جیتے ہوئے لوگ ہیں، یہ فارم 47 نہیں، یہ فارم 45 والے لوگ ہیں جو آپ کی اسمبلیز میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کو آپ نے اس ڈی سیٹ کر دیا، اس عوام کا مینڈیٹ آپ نے چوری کر لیا اس طرح سے اس کو۔ اور یہ بتائیے وہ جو ٹیررسٹ کورٹ کے جج تھے
ان کا کیا اختیار تھا کہ اس کو ٹھیک ہے وہ انفارمیشن کے لیے بھیج سکتے ہیں کہ جی یہاں سے سزا آئی ہے. ان کا کیا وہ پارٹی تھا الیکشن کمیشن, یا وہ پابند تھے انڈر دی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت کہ ان کو بھیجنا ہو سکتا ہے, ان کو بھیجنا ایز اے انفارمیشن بھیجا گیا, لیکن ریفرنس صرف اور صرف اسپیکر بھیج سکتا ہے ان لوگوں کے بارے میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے اس بیسس پہ کیا ہے کہ اسپیکر کے انتظار کیے بغیر, تو یہ بھی ایک گراؤنڈ ہوگا ان لوگوں کو چیلنج کرنے کا. اور جیسے قمر صاحب نے فرمایا کہ اگر یہ کوئی ضمنی آپ دیکھیں قمر صاحب, انہوں نے جمشید دستی کے اس میں ضمنی انتخاب کا انہوں نے شیڈیول بھی جاری کر دیا ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.